انی مجھے خواب سنایا کرتی تھی، بیٹا ادھر سے ایک لشکر بڑھ رہا ہے، تم نے ایک صافا سبز رنگ کا باندھا ہوا لشکر کشمیر کی فتح کے لیے جا رہا ہے۔ بخدا آپ سے کہتا ہوں، مجھے انہوں نے بتایا کہ عورتیں صبح اپنا دروازہ کھولتی، کیا پاکستان کی فوج آ گئی ہے کہ نہیں آ گئی ہے سری نگر میں؟ آپ لوگوں کو کیا ہو گیا؟ آپ ڈالروں کے پیچھے پڑے میں ڈالر آپ کو کھائیں گے، ڈالر چپا کر کھائیں گے؟ آپ کیا کریں گے؟ آپ مجھے بتائیے، آپ لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کی طرف، میں اس کا مطالبہ کرتا ہوں آپ سے۔ اب یہ دو دن آپ آخری کشمیری کے مرنے کا انتظار کرتے ہیں، یہ کیا بات ہے؟ آپ کہتے ہیں کہ جی اگر آزاد کشمیر پر حملہ ہوا تو ہم یہ نہ وہ کر دیں گے، وہ کشمیری مارے جائیں۔